رسول اللہ یا رسول اللہ جتنے بیٹھے ہیں خدا کی قسم چپ چلتی ہیں سبحان اللہ کسی کو دوزخ کی آگ نہیں جلا سکے گی انشاءاللہ تعالی سرکار کے صدقے میں سبحان اللہ اللہ ہمارے سجائے صاحب کی عمر اقبال میں ترقی دے آمین اللہ ان کے فیض کو جاری فرمائے آمین انہوں نے جنگل میں منگل بنا رکھا ہے